अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, जावेद इकबाल चीमा फरामान से यूके से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरे इस वीला का अनवान है जनरल आसिम मनीर साहब और इलेक्शन। तो मैं तो जनरल आसिम मनीर साहब से पहले भी बहुत सारी गुजारिशात जो है ना कर चुका हूँ। एक मैंने बड़ी अहम गुजारिश की थी कि खुदा के वास्ते इस मुल्क पर रहम करें, तो बहरहाल उनकी मर्ज़ी है। एक बात वाज़ेह है कि पता नहीं जनरल साहब ने किसके लिए क्या किया है, किसको खुश कर रहे हैं, मगर ये बात ज़रूरी है कि पीडीएम की इन चोरों के टोले की सारी हरकत, सारी जो है ना फस्तायत, सारी जजीदियत, सारी फ़िरौनियत और जो जुल्म पीडी वालों ने किया, वो सारे का सारा नज़ला जो है ना वो जनरल आसिम मनीर साहब ने अपने खाते में डाल दिया है। और जितनी अवाम की नफ़रत है ना, उसको सारे इस नफ़रत को वो चलो राना सनाउल्लाह के साथ या शहबाज शरीफ के साथ या मरीम के साथ या नवाज शरीफ के साथ या जरदारी के साथ लोगों की नफ़रत थी, वो बजा थी, या मौलाना डीजल के साथ नफ़रत। अभी उसके स्कैंडल बेटे के भी आ गए हैं कि वो भी करप्शन में मुलव्वस है, मगर वो फौजी जर्नैलों का तो करप्शन से कोई मसला नहीं ना, उनको भी चाहिए। तो फिर इसलिए सारे इस अवाम में नंगे हैं। तो जनरल साहब ने अपने खाते में बहुत सारी जो है ना वो बुराइयां डाल रही हैं। पता नहीं क्यों, किस शौक से, क्या शौक है उनका, क्या पूरा कर रहे हैं वो, कि इमरान खान से क्या बुग़्ज़ है उनको कि वो इस बुग़्ज़ में इंतहा पे चले गए हैं। हालांकि मैंने मशवरा दिया था कि आप ये सियासतदान को काम है, इनको इन पे छोड़े, अपनी इज्जत बचाएं। आप इस मुल्क के हीरो हैं, सिपह सलार हैं, आप वो काम करें जो आपकी शान के हक में है। ये शान के खिलाफ काम आप कर रहे हैं, मगर नहीं उनकी समझ में आई। अब मैं क्या कर सकता हूँ। सारे लोग जो है ना वो पूरी दुनिया के अंदर तमाशा बना हुआ है, और जनरल साहब को इस बात का पता ही नहीं है कि वो एक नफरत का सिंबल बन चुके हैं। मगर कौन उनको समझाए? जो समझाएगा वो उनको वैसे बुरा लगेगा, कुछ ये बड़ा जी आपके खिलाफ बात करता है, इसको पकड़ो, इसको उल्टाओ, इसको नंगा करो, इसको जो है ना वो इबरत का निशान बनाओ। तो ये कौन सी बड़ी कोई एक जो ताकतवर आदमी है उसके आगे ये कौन सी बड़ी बात है कि एक कमज़ोर आदमी को पकड़ो, उसको उल्टा लटकाओ। हाँ, तो ये कब बहादुरी तो नहीं ना, ये कौन सा मैदान मार लेने वाली बात है। तो जनरल साहब जो है ना बहरहाल उनकी अपनी मर्जी, वो तजर्बे पे तजर्बे, कभी परेज खट वाला तजर्बा, कभी सिलेक्शन वाला तजर्बा, कभी दूसरी पार्टी बनाने का, जहांगीर तरीन की पार्टी, इस्तेकाम पार्टी का तजर्बा, ये सारे तजर्बे पहले हो चुके हैं। इन तजर्बों को करने की क्या ज़रूरत है? एक सीधी बात थी कि आपको क्या, आपका इमरान खान के साथ कौन सा ऐसा कोई मामला है? आप इस मुल्क को फ्री एंड फेयर इलेक्शन देते, जो भी आता अल्लाह फैसला वो हुकूमत चलाता, मुल्क जो ना वो आगे बढ़ता। मगर आपको तो शायद पता नहीं मशवरे देने वाले कहाँ से कहाँ आपको पहुँचा दिया है। नफरत की इंतहा कि आप खुद टीवी चैनलों के सरदारों को बुला के ये कहें कि इमरान खान की तस्वीर मैं देखना नहीं चाहता। तो ये मेरा ख्याल में आप बहुत आगे निकल चुके हैं। अभी भी वक्त है, आप इस मुल्क की खातिर सोचें। या फिर एक और है वास्ता जो हम दिया करते हैं, अल्लाह का वास्ता और अल्लाह के नबी का वास्ता, खुदा का वास्ता और खुदा के नबी का वास्ता। अगर आप मुसलमान हैं, मानने वाले हैं, तो इस मुल्क को फ्री एंड फेयर इलेक्शन दें। और ये परेज खटर वाला, परेज लाई वाला तजर्बा और जहांगीर तरीन वाला तजर्बा, ये और इसको कत्ल करने वाला, इमरान खान को कत्ल करने वाला तजर्बे मत करें, छोड़ें और मुल्क को आगे चलने दें, क्योंकि ये सारे तजर्बे जो है ना नाकाम हो चुके हैं। इसके लिए जो है ना वो मैंने आपसे मशवरा दिया था कि आप सीधा सीधा आओ, मार्शल लगाओ, आप खुद इस निज़ाम को बदलो, हम आपको हीरो बना देंगे, आप अमर हो जाओगे, आमर से अमर हो जाओगे अगर ये काम करो तो सीधी सी बात है। तो या तो फिर खुल के खेलो, मार्शल लगाओ, और इस मुल्क के लिए काम करना चाहते हो तो इस तरह करो। इन चोरों लुटेरों को संभाला दे के, इनके पीछे पर्दे के पीछे रह के सारा इनका गंद जो है ना अपने सर पे डाल के हैं, और अपनी वर्दी को दागदार कर रहे हैं, अपने जिस्म को दागदार कर रहे हैं, अपनी आकबत को दागदार कर रहे हैं, अपनी आखिरत को तबाह कर रहे हैं, अपनी कब्र को तबाह कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? किसके लिए कर रहे हैं? क्या लेके जाएंगे इस दुनिया से जब आप इस दुनिया से चले गए? तो ये वजारतों की बंदर बांट को छोड़ें। ये सारे तजर्बे जो है ना, जनरल आसिम साहब नाकाम हो चुके हैं। आप किस चक्कर में पड़े हुए हैं? आपके पास एक रास्ता था बेहतरीन, अपनी फौज की भी इज्जत बच जाए, आपकी भी इज्जत बच जाए, और लोग आपको सलूट करें कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन दे दें, इस कौम को किसी की तरफदारी ना करें। हैं
سارا کام عدالتوں کے اوپر چھوڑ جائیں، عدالتوں کے ججوں کو نہ ڈرائیں، نہ دھمکائیں، نہ فیصلے وہاں سے لیں، نہ کسی کی گردن مروڑیں، نہ کسی کے بچے اٹھائیں، نہ کسی کو ویڈیو بلیک میلنگ کریں، نہ پیسوں کی بلیک میلنگ ہو۔ اس ملک میں ایک زرداری نے تماشا لگایا ہوا ہے، ایک نون لیگ نے تماشا لگایا ہوا ہے، ایک ڈیزل نے تماشا لگایا ہوا ہے، ایک آپ نے لگایا ہوا ہے۔ پتہ نہیں کیا آپ اس قوم سے چاہتے ہیں، کیوں رحم کریں اس قوم کے اوپر، اس قوم کا بیڑا غرق نہ کریں۔ ملک پہلے آدھا چلا گیا تھا، یہ تھوڑا سا رہ گیا ہے، اس کو بھی آپ ٹکڑے ٹکڑے کرنا چاہتے ہیں تو بڑی خوشی سے کر لیں، کیونکہ اس کے علاوہ تو ایک ہی چارہ، اور کیا ہوگا؟ ٹکڑے ٹکڑے کر کے ایک زرداری کو ٹکڑا دے دیں، اور ایک خود لے لیں، اور ایک ٹکڑا اس کو دے دیں اپنا ڈیزل کو، اور ایک ٹکڑا وہ شریف خاندان کو دے دیں۔ یہی ہوگا اور کیا ہوگا؟ یہی آپ کرنا چاہتے ہیں تو کریں آپ، اس میں کون سا رکاوٹ ہے؟ کون سا آپ کو روک رہا ہے؟ کوئی ساری طاقت تو آپ کے پاس، قوت، طاقت، ہر چیز آپ کے پاس ہے، تو کرنا ہی ہے تو کریں، پھر کھل کھلا کے کریں۔ یہ چھوٹی چھوٹی سانسیں کر کے جو ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہے اور کنٹینیو ہو رہا ہے، تو اس کو آخر کوئی حل تو ہوگا نا آپ کے پاس کہ اس کو آپ نے کس طرح چلانا ہے۔ نہیں، یہ چلانے کا طریقہ ہمیں تو نظر نہیں آ رہا۔ بہرحال آپ بہتر سے جانتے ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ اگر کوئی آپ کو لین میں ایکسٹینشن ہے کہ ایسے وزیر اعظم کو لانا ہے، شہباز شریف جیسے کو، جو آپ کو ایکسٹینشن دے دے، تو آپ ایکسٹینشن لینے سے کیا کریں گے؟ آپ مارشل لگائیں، ساری جنرل ضیاء کی طرح 20 سال کا ایکسٹینشن لے لیں، جب تک آپ مریں گے نہیں آپ حکومت کریں۔ آپ کیوں ان چکروں میں پڑتے ہیں؟ جب آپ کے پاس قوت ہے، طاقت ہے، لاٹھی ہے، ڈنڈا ہے، ہر چیز ہے، تو آپ ٹھوک جا کے سامنے آئیں، مارشل لگائیں، اور جب تک آپ کی زندگی ہے، ماشاءاللہ اللہ کرے آپ کی 200 سال زندگی ہو، تو وہ حکومت کریں۔ یہ ان کے تلوے چاٹنے سے 3 سال کی ایکسٹینشن لے لیں گے تو کیا ایسے ہوگا؟ آپ ساری زندگی کی ایکسٹینشن لیں۔ آپ کو پتہ نہیں مشورہ دینے والا کون ہے، جو ایک دو بندوں کی وجہ سے پوری فوج کو بدنام کیا ہوا ہے۔ فوج کا، سپاہیوں کا کیا قصور ہے؟ فوج کو کیوں بدنام کیا ہے؟ فوج ہماری ہے، ملک ہمارا ہے، ہم آپ کے ہیں، آپ ہمارے ہیں۔ آپ 3 سال کے لیے آئے ہیں، آپ 20 سال کرنا چاہتے ہیں تو پھر کریں۔ ان کے تلوے نہ چاٹیں، سیاستدانوں سے جو ہے نا وہ بلیک میل نہ ہوں، آپ خود کریں جو کرنا ہے۔ کیا آپ کے پاس طاقت کو، ہر چیز اللہ نے آپ کو دی ہے، ذہانت بھی آپ کو دی ہوئی ہے۔ تو جنرل صاحب، میرے منصوبے، میری پلاننگ، میری خواہشات، میری چاہتے ہیں، مگر ایک طرف میرے اللہ کی چاہت ہے۔ اب اس بات کو حافظ قرآن ہے تو سمجھنے کی کوشش کریں۔ میں بار بار آپ کو ایک بات سمجھا رہا ہوں۔ ویسے ایک بات ہے کہ دوسرا فیصلہ بھی اللہ کا ہے، کہ اگر آپ کی خواہش اقتدار کی ہے، پیسے کی ہے، یا کوئی زر زمین کی ہے، وہ خواہش آپ کے اندر زور پکڑ رہی ہے، تو آپ کو آخر کار اللہ تعالیٰ اس غلط جو ہے نا ضرورت سے بھی نواز دیتا ہے۔ یہ بھی آپ ذہن میں رکھیں، کیونکہ آپ مجھ سے زیادہ جو ہے نا جانتے ہیں، حافظ قرآن ہیں، کہ اللہ نے یہ عقل دے کے اللہ نے چھوڑ دیا ہوا ہے کہ تو کس خاص پہ چلتا ہے۔ خواہشات انسان کی ہو سکتی ہیں، مگر اگر تو اپنی خواہش پہ چلے گا تو پھر اللہ تعالیٰ تو اس پہ بھی دے دے گا نا۔ کیونکہ دنیا میں فرعون، نمرود، شداد، اتنی دولت دی اللہ نے کس لیے دی؟ بہت سارے لوگوں کو دی۔ شداد تو ایک بچہ تھا، بے سر و سامان، سمندر میں ایک تختے پہ پڑا ہوا، نہ ماں تھی اس کی قبض کر لی، اس کو بھی اللہ نے واپس بلا لیا، اکیلا تھا، تو اکیلا اس تختے کے اوپر سمندر کے درمیان، نہ ساحل نہ کنارہ، تو پھر اللہ نے اس کو پوری اتنی قوت طاقت دی کہ اس نے جو ہے نا وہ اتنا پیسہ دیا، تو کہاں سے آ گیا؟ یہ سوچنے کی بات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے تو آپ کے مقدر میں لکھا ہوا، جو لکھا ہوا مل کے رہے گا، مگر آپ اس کو ڈنڈے کے زور پہ لینا چاہتے ہیں، حلال کو حرام کر کے کھانا چاہتے ہیں، تو کھائیں، کون آپ کو رو رہا ہے؟ تو یہ اختیار اللہ نے آپ کو دیا ہے کہ اپنی عقل کو استعمال کریں، وہ اسی لیے تو پکڑ ہوگی۔ یہ اختیار دے کے اللہ نے ہمیں پکڑ کا راستہ دیا ہوا ہے، کیونکہ دے کے سب کچھ اختیار، تو پھر کیا دیا ہے کہ غلط حرکت میں پکڑ کروں گا، اور پکڑ کرنے کی 2 جگہ ہے، ایک پکڑ ہے دنیا کے اندر، ایک پکڑ ہے آخرت کے اندر۔ یہ بھی ایک مسلمان کا ایک یقین ہے کہ جو یہاں نہیں بھرے گا، وہ اس کو جا کے آخرت میں اس کا جو ہے نا سارا بھرنا پڑے گا، کیونکہ ایک عدالت ادھر کی ہے، ادھر سے چھوٹ جاؤ گے قاضی فاضل صاحب جیسے لوگوں سے، دلاور جیسے لوگوں سے، بے شرم بے حیا لوگوں سے، تو ادھر پکڑ ہو جائے گی، ادھر اللہ کا ترازو جو ہے نا، وہاں نہ سفارت چلے گی، نہ رشوت چلے گی، نہ جرنیلی چلے گی، اور نہ کسی کی جو ہے نا عہدہ چلے گا، نہ مافیا پیسہ چلے گا، وہاں اللہ نے انصاف کرنا ہے۔ تو یہ بات تو ایمان والوں کو سمجھ آتی ہے نا۔ اب ایمان والے اس بات کو سمجھتے ہیں،
اب جس بات کو جس بندے کو یہ سمجھ نہیں آ رہی اس کا مطلب اس کے اندر ایمان کی رتی نہیں ہے. تو میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کو بری ضرور لگے گی مگر اللہ اور اللہ کے رسول کی باتوں پہ برا منانا وہ بھی کوئی انسانیت نہیں ہے. پھر یا تو آپ ہٹ جائیں, مسلمان کہلوانا چھوڑ دیں اپنے آپ کو کہ میں مسلمان نہیں ہوں. اگر آپ نے مسلمان کہلوانا ہے تو پھر اللہ کی رسی کو, میرے پیارے محبوب کی رسی سے مضبوطی سے تھام لو اور یقین کرو کہ اللہ ہے, اللہ ہے, اللہ ہے اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور اللہ جس سے چاہے جہاں چاہے جو مرضی کام لے لے اور آخر میں ہوگا وہی جو میرا اللہ چاہے گا. موت کا وقت آپ ٹال نہیں سکتے, سارے کام آپ کر لو مگر موت کا وقت آپ ٹال نہیں سکتے. جتنا کرو گے اس کی بھی پکڑ ہوگی, جتنا کرو گے جو اختیار اللہ نے دیا ہے اس کو اچھا استعمال کرو گے تو بچ جاؤ گے, غلط استعمال کرو گے تو پکڑ ہوگی. پکڑ سخی کی بھی ہوگی, پکڑ شہید کی بھی ہوگی, پکڑ مولوی کی ہوگی, پکڑ چھاپڑی والے کی بھی ہوگی, اور پکڑ ایک بیوروکریٹ بھی ہوگی, پکڑ ایک جو ہے نا حکمران کی بھی ہوگی, اور پکڑ ایک جج کی بھی ہوگی. پکڑ ہر بندے کی ہوگی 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 انشاءاللہ. خدا کا واسطہ میں آخر میں پھر گزارش کرتا ہوں جناب صاحب ہوش کے ناخن لیں, اس ملک کی تقدیر کے ساتھ نہ کھیلیں. خدا حافظ, فی امان اللہ, پھر ملیں گے انشاءاللہ.